बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कराची वाले फ़रोज़ शाह साहब के साहबज़ादा साहब उस्मान शाह साहब ने सरगोदा में एक कॉन्फ्रेंस की जिसमें वो अपने अक़ीदतमंदों की मेंटल कंडीशनिंग कर रहे हैं, यानी ज़हन साजी कर रहे हैं। ज़रा ख़ुद पहले उनका बयान समाअत करें। मैं एक दो चीज़ें आपकी खिदमत में अर्ज़ करके एक आपको पॉइंट समझाना चाहता हूँ। अजीज़ दोस्तों, ये एजेंडे का जो दौर है ना, ये एक बड़ा पुराना दौर है, ये आज का दौर नहीं है। आप अगर गौर करें अजीज दोस्तों, इस चीज को आप जहन में रखें तो मैं आपको चंद चीजें बताता हूं, आपको समझ में आ जाएगा कि आज भी क्या हो रहा है और पहले भी क्या होता आ रहा है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो हम लोगों को एक वक्त आता है कि आईना दिखाना पड़ता है। इमाम अहमद बिन हंबल फरमाते हैं कि कुरान करीम के अंदर हुजूर मौलाए कायनात की शान के अंदर जितनी आयतें नाजिल हुई हैं, तमाम सहाबा इकराम के अंदर सबसे ज्यादा जो कुरान करीम के अंदर आयतें मुबारक जो नाजिल हुई हैं वो मौला अली की शान में हुई हैं। और आप फरमाते हैं कि वो आयतें 300 के करीब हैं। फिर आप फरमाते हैं कि जितनी हदीसें सहीहा फजाइल मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम की शान में आई हैं, इतनी किसी और की शान में इतने फजाइल नहीं आए। ठीक है जी। हज़रत शाह अब्दुल अजीज साहब मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह, आप वो लिखते हैं और चीज़ों में तकाबुल फरमाते हैं शेखैन में, मौला अली में, और उसमें आप मौला अली के खसाइस लिखते हुए कहते हैं कि कसरत रवायत यानी ये है कि जो मौला अली ने हुजूर से सुनकर रवायतें आगे बयान फरमाई, बोला कि इसके अंदर जो सबसे ज्यादा इम्तियाज है, जो सबसे ज्यादा रवायत की हुई चीजें हैं वो मौला अली के, ये आपकी फजीलत है। अब आप इस चीज को एक जहन में रखें कि आप फरमाते हैं कुरान करीम की आयतें भी सबसे ज्यादा हैं, हदीसें भी ज्यादा हैं, कसरत रवायात भी ज्यादा है। सहाबा कराम के हालात के ऊपर जितनी भी किताबें हैं, आप वो सारी किताबें आप उठाकर देखें, उनके अंदर एक तरतीब आपको नजर आएगी। बगौर आप जायजा लें पुरानी सहाबा कराम के दौर की, चाहे वो उज़्दुल गब्बा हो, अल इसाबा हो, यानी सहाबा कराम तबकात इब्न साद हो, यानी जितनी भी सहाबा कराम के हालात पर और अहवाल पर जो किताबें लिखी गई हैं, उनके अंदर एक करीना मौजूद है। यानी अगर हज़रत बकर सिद्दीक का नाम लिखा गया है तो सबसे ज्यादा आयतें उनकी लिखी हैं। फिर उमर फारूक का नंबर थोड़ा कम कर दिया है, उस्मान गनी का नंबर थोड़ा और कम कर दिया। मौला अली की बात आई तो 3-4 आयतें वही जनरल जो अहले बैत की शान में है वो लिखी और वो बयान करके चलो जी छुट्टी आगे। फिर आगे जो है वो हदीस के अंदर भी यही मामला है कि उनके लिए फिर इतनी लिखी, फिर नंबर की, फिर ये की, फिर ये। एक चीज आपने और भी देखी होगी, अक्सर सुनी होगी, सरकार तशरीफ फरमा है, हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप तशरीफ लाए, फिर हजरत उमर फारूक तशरीफ लाए, फिर उस्मान गनी तशरीफ लाए, फिर मौला अली आए। अक्सर कुछ हदीसें हैं ऐसी, जो घर में बैठा है वो आखिरी नंबर पर आ रहा है, जो बाहर वाले हैं वो पहले आ रहे हैं। हुजूर ने कोई रूबाट मुकर्रर करके रखा हुआ था कि ये पहले आएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा। अज़ीज़ान मोहतरम, असल में है एजेंडा। एजेंडा क्या है? एजेंडा ये नहीं है कि जो खुदा न खास्ता मुहद्दिसीन ने किया, मुहद्दिसीन का एजेंडा नहीं है। मुहद्दिसीन इस इल्म हदीस के और इस इल्म कलाम की मैं बहुत कदर करता हूँ, बहुत इज्जत करता हूँ। मेरे नजदीक इन मुहद्दिसीन का बहुत बड़ा दर्जा है। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है कि जितनी मन घड़त रवायात रवाफिज ने खड़ी है, किसी ने नहीं खड़ी। हदीस के इल्म के ऊपर रवाफिज ने इतनी मनगढ़ंत रवायात खड़ी हैं कि ये इल्म हदीस की जो साइंस है उसको आपने मुकर्रर किया, भाई हदीस को नापना है, सही है, गलत है, ठीक है, नहीं है, ये सारी चीजें करना उनके लिए ठीक थी। लेकिन बात असल में ये थी कि एजेंडा था, हुकूमत का डंडा भी था और एजेंडा भी था। इसकी मैं आपको मिसाल देता हूं। इमाम मालिक जैसी अजीम हस्ती अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के लिए, इससे पहले एक और आपको मिसाल, यानी मैं चंद चीजें आप लोगों के जो गोश गुजार करना चाह रहा हूं, वो आप अगर तरतीब वाली इन चीजों को समझ में आएगी तो आपको पता चलेगा गेम हो क्या रही है, ये आखिर गेम क्या चल रहा है। हजरत हसन बसरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, नाम सुना है? हजरत हसन बसरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अक्सर रिवायत करते हैं और मुरसल रिवायत करते हैं और उनकी कई सारी मरासील हैं, और वो डायरेक्ट हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से फरमाते हैं कि क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाकज़ा, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो लोग उनसे ये कहते हैं कि हुजूर के दौर में आप थे नहीं, आप ताबईन हैं, आप बाद में पैदा हुए हैं, लेकिन आप जब रवायत करते हैं तो आप बीच में किसी सहाबी का नाम नहीं लेते, डायरेक्ट बोलते हैं हुजूर के सुना है, आप नाम क्यों नहीं लेते उनका? तो आप फरमाते हैं कि मैंने बहुत पक्के लोगों से सुनी है रवायात। वो कहते हैं नहीं जी नाम बताओ। जब आप पर ज्यादा जोर दिया गया तो उन्होंने कहा कि मेरी ज्यादातर रवायात मौला अली से हैं, मैं अगर उनका नाम लूंगा हज्जाज बिन यूसुफ का दौर है, मेरी गर्दन उड़ा देंगे। अब आप समझे, बहुत सारे ऐसे लोग भी हमें कहते हैं कि आप अपना सिलसिला जोड़ते हो हजरत हसन बसरी से, हमारा सिलसिला आलिया कादरिया, आपने शिजरे में देखा होगा, ये जाकर जुड़ जाता है हुजूर मौला कायनात से बवास्ता हजरत हसन बसरी रज़ियल्लाहु ताला। वो कहते हैं हजरत हसन बसरी की जो है वो मौला अली से रवायत साबित नहीं है, तो आप कैसे करते हो? मुहद्दिसीन ने इस पर कलाम किया है। क्या फरमाते हैं? वो कहते हैं बहुत सारे ऐसे नक्शबंदी। जी आपने शाह साहब का बयान सुना है। शाह साहब ये अहले सुन्नत वाली बोली नहीं बोल रहे, ये अफवाहें राफियों की हैं कि अहले बैत के फ़ज़ाइल छुपाए गए हैं। जो बंदा ये बात करता है वो अहले सुन्नत का जो ज़ख़ीरा हदीस है, मुहद्दिसीन है, उससे एतबार उठाना चाहता है। और शाह साहब भी यही काम कर रहे हैं और बार बार कहते हैं कोई गेम चल रही है, यानी एजेंडा चल रहा है, शुरू से ही चल रहा है कि सहाबा की औलाद की जितनी किताबें हैं, उज़्दुल गब्बा है, अल इसाबा है, इसी तरह तबक़ातुल कुबरा है या इस्तिआब है, उसमें देखेंगे तो अबू बकर सिद्दीक की शान में ज़्यादा आयतें हैं और हज़रत अली मुर्तज़ा की शान में कम आयतें हैं।
تو یہ باتیں کر کے شاہ صاحب محدثین سے اعتبار اٹھانا چاہتے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ شاہ صاحب ظہور فیضی کی کتابیں پڑھتے ہیں، تو شاہ صاحب کے اطلاع کے لیے عرض یہ ہے کہ ظہور فیضی جو ہے وہ پرلے درجے کا جھوٹا آدمی ہے، فراڈی آدمی ہے۔ اس نے جتنا بھی کام کیا ہے وہ صرف اپنے پیٹ کے دھندے کے لیے کیا ہے، جھوٹ بولے ہیں، جھوٹ پہ مبنی کتابیں لکھی ہیں، منقطع، ضعیف، موضوع روایتیں اس نے درج کی ہیں اور شاذ اقوال پیش کی ہیں۔ اگر آپ نے اس کی حقیقت دیکھنی ہے تو اس کے رد میں جو کتابیں وہ بھی پڑھیں، آپ کو پتہ چلے کہ کس طرح اس بندے نے جھوٹ بولے ہیں، کس طرح دجل، مکر، فراڈ اور دو نمبری اور تضاد سے کام لیا ہے۔ اگر صرف ظہور فیضی کو نہ پڑھیں، اہل سنت محققین نے ظہور فیضی کا جو رد کیا اس کو بھی پڑھیں، تو یہ اہل سنت کا انداز نہیں ہے۔ اور پھر یہ بھی کہتے ہیں محدثین نے کچھ نہیں کیا، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ محدثین نے جو کتابیں لکھی ہیں حالات پہ انہوں نے کم آیتیں لکھی ہیں علی مرتضیٰ کی شان میں، تو خود تضاد کا شکار ہیں، یا پھر جھجک رہے ہیں، ڈر رہے ہیں اس بات سے کہ کوئی یہ نہ کہے کہ شاہ صاحب محدثین سے اعتبار اٹھا رہے ہیں، اور بار بار کہہ رہے ہیں گیم چل رہی ہے، ایجنڈا چل رہا ہے۔ تو ذہن میں یہ چیز بٹھا رہے ہیں کہ لوگ سوچیں کون سا ایجنڈا چل رہا ہے، کون سی گیم چل رہی ہے۔ پھر اللہ کی قدرت ایسی ہوئی کہ ان کی زبان سے یہ بھی جاری ہوا کہ رافضیوں نے بڑی روایتیں گھڑی ہیں، تو شاہ صاحب نے اپنا خود رد کر دیا کہ یہ ساری افواہیں رافضیوں کی ہیں، یہ وسواس رافضیوں کے ہیں کہ اہل بیت کی شانیں چھپائی گئی ہیں، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اپنی تقسیم ہے۔ ہم یہ نہیں سوچیں گے نعوذ باللہ کہ محدثین نے چھپایا، ہاں اگر کچھ حالات ایسے بنے تو وہ عارضی تھے، یہ نہیں کہ ایک جگہ رہے کہ کسی محدث نے کچھ بیان نہیں کیا دوسری جگہ بھی نہیں، یا ایک روایت ایک کے پاس ہے دوسرے کے پاس نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ تو حالات ہر طرح کے آتے رہے ہیں، اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے، کوئی انکار نہیں ہے، لیکن مجموعی طور پر یہ تاثر دینا کہ شانیں چھپائی گئی ہیں، یہ بالکل اہل سنت کے ساتھ ظلم ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ پھر شاہ صاحب نے کہا کہ امام احمد بن حنبل کہتے ہیں کہ 300 آیات علی مرتضیٰ کی شان میں نازل ہوئی، تو میں شاہ صاحب سے کہوں گا اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ نے امام احمد بن حنبل کا یہ ارشاد صحیح السند ثابت کرنا ہے۔ پھر آپ نے ثابت کرنا ہے کہ یہ کس نے بتایا ہے، یعنی آیات تو نبی علیہ السلام پر نازل ہو رہی ہیں، آپ نے بتانا تھا کہ مجھ پر یہ آیات نازل ہوئی ہیں، صحابہ نے آگے بیان کرنا تھا، پھر نے کیوں نہیں پہنچائی؟ یعنی نبی پاک کو چاہیے تھا نا اگر 300 آیات نازل ہو رہی ہیں تو وہ قطر کے ساتھ وہ روایات پہنچتی، اہل بیت خود بیان کرتے، کئی صحابہ بیان کرتے، حضرت عمار نے بیان کی نا، حضرت سلمان فارسی نے بیان کی نا، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کی، تو یہ تو کرتے نا، زید بن ارقم تو کرتے نا جو ان کے نزدیک محب اہل بیت ہیں۔ تو لہٰذا یہ بالکل افواہ ہے، یہ 300 آیات والی افواہ ہے، نہیں تو شاہ صاحب ثابت کریں۔ اور سب سے تکلیف دہ جو چیز شاہ صاحب نے بیان کی وہ یہ کیا کہ سرکار، یعنی کہتے ہیں کئی روایتیں ہیں کہ سرکار تشریف فرما ہیں، ابو بکر آئے، پھر عمر آئے، پھر عثمان آئے، پھر علی آئے۔ کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو گیا کہ گھر والا بعد میں آ رہا ہے اور باہر والے پہلے آ رہے ہیں؟ تو پھر کہتے ہیں یہ روٹ نبی پاک نے مقرر کی ہیں، پہلے یہ ہے، پھر یہ ہے، پھر یہ ہے۔ تو شاہ صاحب اصل میں بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں، جو نجی محفل ہوتے ہیں ان میں لوگ یہ بہت کچھ کہتے ہیں، تو اب چونکہ وہ سامنے کیمرہ لگا ہوا تو شاہ صاحب نے دبے لفظوں میں بہت کچھ کہا ہے۔ اب یہ جو بات کی ہے اس میں انہوں نے بہت کچھ کہہ دیا ہے، کبھی نبی پاک نے روٹ مقرر کی ہیں، تو شاہ صاحب یہ ناراضگی آپ کے اللہ تعالیٰ سے بن رہی ہے، نبی پاک سے بن رہی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا امر تھا، اس کی تقدیر تھی، اس کا فیصلہ تھا۔ 4 یاروں کو جو خلافت ملی ہے، نمبر ملے ہیں، یہ صحابہ نے نہیں دی، اللہ نے دیے ہیں۔ قرآن پڑھیں، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لا یستخلفنہم فی الارض، اللہ نے وعدہ کیا تھا صحابہ کو خلافت دینے کا۔ اب آپ بتائیے کہ اللہ کا وعدہ پورا ہوا یا نہیں؟ اگر پورا ہوا، اب اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا، تو پھر اللہ کا یہی وعدہ تھا، پہلے ابو بکر بنے، پھر عمر، پھر عثمان، پھر علی بنے۔ یہ اللہ کی تقسیم تھی، اس کا انتخاب تھا، اور یہ اللہ کی قدرت تھی، اشارے تھے، پہلے ابو بکر آ رہے ہیں، پھر عمر، پھر عثمان۔ یہ اس طرح کے حدیث پر آپ نے تنقید کر کے یہ آپ نے اہل سنت کے محدثین سے اعتبار اٹھایا ہے، حالانکہ یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، یہ اشارے ہیں۔ ایسے ہو سکتا ہے کہ پہلے ابو بکر آئیں، پھر عمر، پھر عثمان، علی آئیں، اس پر آپ کو اعتراض نہیں کرنے چاہیے تھا۔ یہ اعتراض کر کے آپ نے پوری رافضیوں والی بولی بولی ہے۔ یہ تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی نمبر انہوں نے آپ دیے ہیں، اللہ کا دیا وہ نمبر تو نہیں ہے، لیکن ہم کہتے ہیں یہ اللہ کے دیے ہوئے نمبر ہیں، یہ اللہ کے امر کے اندر تھا کہ نبی علیہ السلام کے بعد امت میں سب سے افضل پہلا نمبر جس کا امامت میں ہوگا وہ بنو تیم کا بندہ ہوگا جس کا نام ابو بکر صدیق ہوگا۔ دوسرا بندہ جس کو یہ فضیلت ملے گی، دوسرا نمبر امامت کا ملے گا، وہ بندہ بنو عدی سے ہوگا جس کا نام عمر بن خطاب ہوگا۔ تیسرا بندہ جس کو امامت ملے گی اور فضیلت میں مقام ملے گا وہ بندہ بنو امیہ کا ہوگا جس کا نام عثمان بن عفان ہوگا۔ چوتھی شخصیت جس کو اس امت میں مقام ملے گا، امامت ملے گی، وہ بنو ہاشم سے ہوگا جس کا نام علی بن ابی طالب ہوگا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی تقسیم تھی۔ یہی بات جب رافضیوں سے کی جائے کہ بھئی امام حسن کی اولاد سے کیوں امامت نہیں ہے، تو کہتے ہیں نسب کی بنیاد پر امامت نہیں ملتی، یہ اللہ کا انتخاب ہوتا ہے۔
تو ہم کہتے ہیں تمہارے پاس تو انتخاب کی کوئی دلیل نہیں ہے، ہمارے پاس الحمدللہ ہے، جو ہم نے یہ آیت پڑھی ہے وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفن فی الارض، اللہ نے وعدہ کیا، پورا کر دیا، اور جس طرح پورا ہوا ہمارے سامنے ہے۔ اور مستدرک کے اندر یہ روایت ہے، علی المرتضیٰ سے جب پوچھا گیا کہ آپ کے بعد کون خلیفہ ہوگا، کیا آپ نہیں بنائیں گے؟ تو آپ نے فرمایا نبی پاک نے جو نہیں بنایا تھا میں کیوں بناؤں؟ آگے جو آپ نے جملہ بولا، فرمایا اللہ نے اگر تم میں خیر دیکھی تو بہتر کو تم پر مقرر کرے گا، جیسے کما جمعہم بعد نبیہم علی خیرہم، یہ مولا علی کا فرمان ہے، جس طرح اللہ نے لوگوں کو جمع کیا نبی پاک کے بعد بہترین پر۔ تو بتا دیا علی مرتضیٰ نے اللہ نے انتخاب کیا ہوا ہے، اللہ جمع کرے گا، تو اللہ نے جمع کر دیا رسول اللہ کے بعد ابو بکر پر، پھر عمر پر، پھر عثمان، پھر علی مرتضیٰ پر۔ تو لہٰذا یہ اعتراض اللہ تعالیٰ پہ بنتا ہے، رسول اللہ پہ بنتا ہے۔ یہ شاہ صاحب نے بات کر کے کہ جناب نبی پاک کے پاس پہلے ابو بکر آ رہے ہیں، پھر عمر عثمان، گھر والا بعد میں آ رہا ہے، باہر والے پہلے آ رہے ہیں، یہ نبی پاک نے ایک روٹ مقرر کیے تھے، اس بات سے ہمیں بہت تکلیف ہوئی ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ شاہ صاحب جو ہیں وہ محدثین سے اعتبار اٹھا رہے ہیں، اور لگتا ہے شاہ صاحب ظہور فیضی کی کتابیں پڑھتے ہیں اور خود تضاد کا شکار ہیں۔ کبھی کہہ رہے ہیں کہ محدثین نے جو نقل کیا آیات علی مرتضیٰ کی شان میں کم کر دیں، پھر کہتے ہیں محدثین نے کچھ نہیں کیا، پھر یہ بھی مان گئے کہ رافضیوں نے بڑی روایتیں گھڑی ہیں، پھر یہ کہتے ہیں کہ امام احمد بن حنبل نے کہا کہ 300 آیات تھیں۔ تو یہ شاہ صاحب نے ان باتوں کو ثابت کرنا ہے۔ جو شاہ صاحب نے بدگمانی محدثین سے کی ہے اور اعتبار اٹھانے کی کوشش کی ہے، شاہ صاحب کی ذمہ داری ہے کہ وہ پکے ثبوت، جو قطعی ثبوت ہیں، ان کے ساتھ اب آپ نے اس دعوے کو ثابت کریں کہ یہ ایجنڈا چل رہا ہے، گیم چل رہی ہے، وہ شاہ صاحب نے گیم ثابت کر کے بتانی ہے۔ اگر ثابت کریں تو سر آنکھوں پر ہم بھی شاہ صاحب کی بولی بولیں گے اور شاہ صاحب کے شکر گزار ہوں گے، نہیں تو شاہ صاحب جو ہیں وہ اس چیز کی فکر کریں۔ اور اگر اہل سنت ہونے کا دعویٰ ہے تو پھر سنیوں والی بولی بولیں، ظہور فیضی والی بولی نہ بولیں۔ تو یہ ہم نے اپنی ذمہ داری سمجھی تھی سید ہونے کے ناطے، اور اپنا حق سمجھا تھا، ہم نے وہ بیان کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم سب کو اہل سنت کا جو سچا راستہ ہے، جو صراط مستقیم ہے، اس پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔